वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, ईरान में 2 हफ्तों से जारी पुरतशद्दुद मुजाहिरों का सिलसिला रुक गया। हालात मामूल पर आने लगे। इंटरनेशनल कॉल्स बहाल कर दी गईं, लेकिन इंटरनेट सर्विस बददस्तूर बंद है। बरतानवी मीडिया ये कहता है कि मुजाहिरों के बावजूद हुकूमत गिरने के आसार नहीं। ईरान की आला तरीन सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट में भी दरार के कोई आसार नहीं। इसराइल ने भी अमरीका को ईरान पर फिलवक्त हमला न करने की तजवीज दी है। टाइम्स ऑफ इसराइल के मुताबिक इसराइली हुकाम ने अमरीका को बताया है कि वो ईरानी हुकूमत की तब्दीली के लिए अमरीकी कोशिशों की भरपूर हिमायत करते हैं, लेकिन खदशा है कि फौजी कार्रवाई अभी मुयस्सर नहीं होगी। ईरान इंसानियत का मुजाहरा करे और कत्लेआम बंद करे। अगर मुजाहिरीन को फांसी दी गई तो सख्त कार्रवाई करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सोशल मीडिया पोस्ट में ईरान को वार्निंग। लिखा, ईरान से मुज़ाकरात खत्म और हुकाम से मुलाकात मनसूख कर दी है। कत्लेआम रुकने तक कोई मुलाकात नहीं होगी। मुजाहिरीन एहतजाज जारी रखें, ईरानी इदारों का कंट्रोल हासिल कर लें। मदद पहुंचने वाली है। कातिलों और जालिमों को भारी कीमत चुकाना होगी। अमरीकी सदर ने मीडिया से गुफ्तगू में ईरान की सूरत हाल को खराब करार देते हुए अमरीकी शहरियों को ईरान छोड़ने का मशवरा दिया। Back to the White House now. We're going to look at the whole situation that's going on in Iran. Iran is on my mind when I see the kind of death. We're going to get some accurate numbers. I'll have it. Iran said that the last time. They better behave. Yeah, the message is they've got to show humanity. They've got a big problem. And I hope they're not going to be killing people. And I'm going to have a report very soon. We want to see a little bit of freedom for these people. These people have been living in hell for a long time. अमरीकी सदर और इसराइली वज़ीर आज़म ईरानी अवाम के कातिल हैं। ईरानी कौम सलामती काउंसिल के सरबराह अली लारजानी का अमरीकी सदर की धमकी पर जवाब। सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा, हम ट्रंप और नेतन्याहू को ईरानी अवाम का मरकजी कातिल नामजद करते हैं। ईरान के वज़ीर दिफा ने कहा, किसी भी जारहियत का भरपूर और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। अगर धमकियों ने अमली शक्ल इख्तियार की तो मुकम्मल ताकत से दिफा करेंगे। अमरीकी सदर ईरान में सियासी अदम इस्तेहकाम और तशद्दुद को भड़का रहे हैं। ईरान के सफीर अमीर सईद ने सलामती काउंसिल को खत लिख दिया। लिखा कि ट्रंप ईरान की खुद मुख्तारी कौमी सलामती को खतरे में डालने के जिम्मेदार हैं। अमरीकी और इसराइली कार्रवाइयों से बेगुनाह शहरी जाँ बहक हो रहे हैं। अमरीका फौजी मुदाखलत का बहाना तलाश कर रहा है। अमरीका का मकसद निजाम तब्दील करना है। पाबंदियां, धमकियां और इंतशार बहाना है। अमरीकी मंसूबा दोबारा नाकाम होगा। ईरानी सिक्योरिटी चीफ अली लारजानी ने कतर के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान से टेलीफोनिक राबता किया। अरब न्यूज एजेंसी के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताउन बढ़ाने, खित्ते में हालिया पेशरफ्त और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। अली लारजानी ने खित्ते में सलामती और इस्तेहकाम को मजबूत बनाने में कशीदगी कम करने और मसाइल के पुरअमन हल के लिए कतरी हिमायत का अदा किया। ईरान में महंगाई और मौशी मुश्किलात के खिलाफ मुजाहरे के दौरान ईरानी करेंसी तारीख की कम तरीन सतह पर आ गई। अमरीकी और बरतानवी मीडिया के मुताबिक डॉलर और यूरो के मुकाबले में ईरानी रियाल की कदर 0 हो गई। इलॉन मस्क ने ईरान में मुफ्त स्टारलिंक इंटरनेट सर्विस फराहम कर दी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक इलॉन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स ईरान में सार्फिन को स्टारलिंक सैटेलाइट सर्विस के जरिए मुफ्त इंटरनेट फराहम कर रही है, जिससे ईरान में गैर फाल स्टारलिंक अकाउंट्स फाल हो गए हैं। इन अकाउंट्स की सब्सक्रिप्शन फीस भी माफ कर दी गई है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरानी हुकूमत ने मुफ्त इंटरनेट फराहमी रोकने के लिए कई मकामात पर जैमर्स लगाए हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के नुमाइंदे खुसूसी स्टीव विटकॉफ ने शाह ईरान के जिलावतन बेटे रजा पहलवी से खुफिया मुलाकात की। अमरीकी मीडिया एक्सेस के मुताबिक मुलाकात में ईरान में मुजाहिरों समेत मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया। ईरान में मुजाहिरों के बाद ट्रंप इंतजामिया और ईरान हुकूमत की मुखालिफ शख्सियात के दरमियान पहली आला सतही मुलाकात थी। ईरानी बादशाह के जिलावतन बेटे रजा पहलवी ने महंगाई के खिलाफ मुजाहिरों की हिमायत की थी।
امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی کشیدگی، اس موقع پر پاکستان کے لیے سفارتی سطح پر محتاط اور متوازن کردار ادا کرنا ایک بڑا چیلنج دکھائی دیتا ہے۔ اراکین پارلیمان کی اس بارے میں کیا رائے ہے، آئیے جانتے ہیں۔ اور ایران کی صورتحال میں کشیدگی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے۔ خطے کی صورتحال پر پاکستان کے لیے کتنا محتاط رہنا ضروری ہے، اس پر اراکین پارلیمنٹ کیا کہتے ہیں، آئیے انہی سے جانتے ہیں۔ اگر ہمارے برادر اسلامی ملک میں حالات خراب ہوتے ہیں تو اس کا غلط اثر ہم پہ پڑے گا، اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ پاکستان کو اللہ نے اس کو بڑی عزت دی ہے کہ ہم دنیا میں انگیج کریں، یو ایس سے بھی انگیج کریں اور کوشش کریں کہ یہ مسئلہ پیسیفائی ہو، بجائے اس کے کہ اس میں ایجیٹیشن کی طرف بات جائے یا جنگ و جدل کی طرف بات جائے۔ ایران کے ساتھ یہ ہے کہ چونکہ ہمارا بارڈر ایک ہے، ہمارا نیبرنگ اسلامی ملک ہے، اس کی وجہ سے ہمیں اس کی فکر رہتی ہے۔ کسی کی سرحدوں کو پامال کر کے آپ اس ملک میں گھس جائیں گے تو کوئی لمٹ نہیں ہے۔ پھر ایران ہو، گرین لینڈ ہو، کیوبا ہو، تو اس کو تو بالکل ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ ہمارے پڑوسی ملک میں کسی قسم کا انتشار ہو، کوئی احتجاج ہو اور پاکستان کے اندر اس کے اثرات نہ آئیں۔ اس وقت پاکستان کو بہت احتیاط کے ساتھ اپنے تعلقات کو برقرار رکھتے ہوئے ایران کو آئسولیشن سے روکنا ہے، کیونکہ اس وقت پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ امریکہ بھی اس کی بات سنتا ہے، چائنا بھی اس کی بات سنتا ہے۔ اراکین پارلیمنٹ کا کہنا ہے ایران پاکستان کا ہمسایہ اور برادر اسلامی ملک ہے، اگر وہاں کے حالات کشیدہ ہوں گے تو یقیناً اس کے اثرات پاکستان پر بھی پڑیں گے۔ کیمرہ مین آصف عبداللہ کے ساتھ فرح ربانی، ARY نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔ واشنگٹن میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا ہے کہ پاک امریکہ تعلقات مثبت اور عملی مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں۔ خوشائن تعلقات کی وجہ سول ملٹری قیادت کی مسلسل ملاقاتیں ہیں۔ پاک بھارت جنگ کے بعد دنیا میں پاکستان کی قدر و منزلت میں اضافہ ہوا۔ پاکستان اب امریکہ سے امداد نہیں، تجارت اور معاشی تعاون چاہتا ہے۔ واقعات تھے وہ جو 88 یا 87 گھنٹے تھے، جس دوران بھارت نے ہمارے سمجھانے کے باوجود وہ محاذرائی شروع کی اور پھر یہاں صدر ٹرمپ کی کوششوں کے سلسلے میں، اور ہم ان کے بہت بہت مشکور ہیں، اس کے نتیجے میں جو قیام امن ہوا، پاکستان کی قدر و منزلت میں اضافہ ہوا ہے، یقیناً ہوا ہے۔ پاکستان اب کوئی امداد کا خواہاں نہیں ہے امریکہ کے ساتھ۔ ہم تجارت چاہتے ہیں، ہم سرمایہ کاری چاہتے ہیں، ایک دیر پا طویل مدتی تعلق چاہتے ہیں۔ اور امریکی قیادت کے الفاظ میں ہے پاکستان کے آس پاس بڑے وسیع ذخائر موجود ہیں، تکنیکی اس کے لیے ہمیں مدد چاہیے اور پھر مالی مدد چاہیے۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈائلاگ بھی ہوا تھا اگست کے مہینے میں پاکستان اور امریکہ کا اسلام آباد میں، کیا وہ میز پر لا سکتے ہیں، کیا ہم لا سکتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر کاوش بھی مشترکہ اس لیے ہے کہ خدشات جو واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ بھارت میں اسپورٹس ایونٹ کے دوران بد انتظامی کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ ڈنمارک کی بیڈمنٹن پلیئر میاں انڈین اوپن میں بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے دوران گندگی سے پریشان ہو گئیں۔ کہتی ہیں جب وہ ٹریننگ کرنے پہنچیں تو پرندے اڑ رہے تھے، کورٹ پرندوں کی گندگی سے خراب ہوا تھا۔ کوئی کھلاڑی اس کنڈیشن میں کھیلنا نہیں چاہے گا، اس سے کھلاڑیوں کی صحت خراب ہونے کا شدید خدشہ ہے۔ بھارت نے رواں سال اگست میں ورلڈ بیڈمنٹن چیمپئن شپ کی میزبانی بھی کرنی ہے۔ Today when I came to the warm-up courts, there was birds flying around and shitting on the court, and yeah, I don't think I have to say that's really unhealthy and not normal. I don't think so many other athletes would play under these conditions, but yeah, again, I think everyone around the tournament, the association, I hope also that BWF is going to look into this, because if they get sick or they get injured because of these conditions, it's unfair. منفی 20 ڈگری سینٹی گریڈ تحد نگاہ، برف، برفانی ہوائیں اور تیز رفتار مقابلہ۔ شمالی مشرقی چین کے شہر میں ٹیکنالوجی نے سردی کو بھی مات دے دی۔ آئس اینڈ سنو گیمز میں انسان نما روبوٹس اور روبوٹ کتوں نے سلیجنگ اور اس کی ریسنگ میں حصہ لیا۔ جدید سینسرز، مصنوعی ذہانت اور بیلنس کنٹرول سسٹم سے لیس روبوٹس ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کرتے نظر آئے۔ برف سے ڈھکی ڈھلوانوں پر پھسلتے، مڑتے اور توازن برقرار رکھتے یہ روبوٹس دیکھنے والوں کے لیے کسی سائنس فکشن فلم سے کم نہ تھے۔ اب تک اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔